औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमान बज़्म गालिब इंटरनेशनल के प्लेटफॉर्म से मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। आज हमारी इस तनक़ीद व तबसरे की सदारत करेंगे जनाब अशरफ जावेद साहब पाकिस्तान से, और बज़्म गालिब इंटरनेशनल से खालिद नक्काश साहब जो इसके रूए रवा हैं वो मेज़बानी के फ़राइज़ अंजाम देंगे। जो किताब आपके सामने तबसरे के लिए आज पेश की गई है वो मोहतरमा समरीन नदीम समर साहिबा की आरज़ू का दिया है। इसके शुरकाए गुफ्तगू होंगे जनाब राना असद अली साहब, मोहतरमा जवेरिया साहिबा और मोहतरम मेजर आज़म कमाल साहब, मंजूर साकिब साहब, डॉक्टर मुकर्रम जैदी साहब, डॉक्टर एहसान ताबिश साहब और जनाब शाहिद मिर्ज़ा साहब लाहौर पाकिस्तान से, और डॉक्टर मोहम्मद नवाज कमल साहब और बंदी नाचिस। तो मैं सबसे पहले मोहतरम जनाब राना असद अली, बल्कि सबसे पहले मैं अपने चंद लाइनों का इजहार करूंगी सदर साहब की इजाजत से। आरज़ू का दिया मजमून शाहीन बरलास मैं उनके सामने उनकी किताब पे पेश करना चाहूंगी। मारूफ शायरा समरीन नदीम समर साहिबा की शाहकार किताब है आरज़ू का दिया, जो 2025 में शायद पजीर हुई। 302 सफ़ात पर मुश्तमिल इस किताब का इंतसाब इंतहाई मुनफरिद है। समरीन लिखती है कि अपने शौक तहरीर के नाम जिसने मुझे लिखने पर मजबूर किया और एक शायरा डाल दी। सफ़ात की डिज़ाइनिंग नहायत खूबसूरत अंदाज में की गई है। किताब की इब्तिदा में सिर्फ समर के अलावा जनाब इश्तियाक मीर, अब्दुस्सलाम आरिफ, डॉक्टर मकसूद जाफरी, ख्वाजा मोहम्मद इकरामुद्दीन और डॉक्टर शादाब एहसानी के मज़ामीन शामिल हैं। मैं बज़्म गालिब इंटरनेशनल के तवस्सुल से अपने प्रोग्राम में नाक़दीन और मुबस्सिरीन को खिराज तहसीन पेश करती हूँ, जिन्होंने इतने कम वक्त में इसका मुताला किया और आज अपने तासुरात आपके सामने पेश करेंगे। बहुत शुक्रिया। तो चलते हैं हम अपने प्रोग्राम की तरफ। सबसे पहले मैं दावत कलाम दूंगी मोहतरम राना असद अली साहब को, जो अपने ख्यालात का इजहार करेंगे। राना असद अली साहब को मेरी आवाज आ रही है? राना असद अली साहब अभी तो थे मौजूद। हाँ जी, आप इस वक्त नजर नहीं आ रहे। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, तो इससे पहले कि हमारे जो मेज़बान हैं जनाब बज़्म गालिब इंटरनेशनल के रूह रमा वो तशरीफ़ ले आए, मैं उनसे मुल्तमिस हूँ कि वो अपने ख्यालात का इज़हार करें। अस्सलाम वालेकुम अहबाब, कैसे हैं आप? सब खैरियत से हैं? वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं तमाम अहबाब को अपनी इस पहली तनकीदी नशिस्त पर खुशामदीद कहता हूँ। बतौर चेयरमैन और मेज़बान के और अपनी तमाम इंतज़ामिया की तरफ से आप सबको खुशामदीद। और बज़ाहिर आप लोग जानते हैं कि तबसरा और तनकीद दोनों मुख्तलिफ चीज़ें हैं, और तबसरा ज़ाहिर है एक सरसरी जायज़ा होता है और उसमें किसी उसूल के बगैर आप अपने उसलूब से पूरी किताब का एक तायराना सा जायजा लेते हैं, और इसके में कोई ख़ास उसूल नहीं होता बल्कि आपका उसलूब इसमें ज़्यादा नुमाया होता है। जबकि तनकीद में बाकायदा तौर पर उयूब व मुहासिन को देखा जाता है और उसूलों के मुताबिक जो तनकीदी उसूल है या तनकीदी दबिस्तान है या जो हमारी तनकीदी रवायात हैं, उनमें से किसी एक को या दो को या चंद एक को मद्देनजर रख के हम उन तनकीदी उसूलों के मुताबिक फैसला करते हैं कि कोई फन पारा किस मयार का है। आजकल होता यूं है कि ना तो हमारे बाकायदा जो नक्काद हैं
وہ تنقید کرنا پسند کرتے ہیں، اس خوف سے کہ شاید عہد حاضر کے جو فن پارے ہیں ان پر تنقید کرنے سے ان کے جو تعلقات ہیں، ان کی جو وابستگیاں ہیں، ان پر فرق آئے گا۔ معذرت کے ساتھ ہم نے اس پلیٹ فارم پہ اساتذہ کو بھی اکٹھا کیا، نقادوں کو بھی اکٹھا کیا ہے، اور تبصرہ نگاروں کو بھی اکٹھا کیا اس پلیٹ فارم پر، اور ہم نے یہ واضح پیغام دیا ہے کہ آپ بے لاگ تبصرہ کریں، بے لاگ تنقید کریں، اصولوں کے مطابق ادب کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے، اور جو آپ کو فن پارہ جیسا لگتا ہے بالکل اسی طریقے سے تنقید فرمائے۔ یہ مت سوچیں کسی کو ناراض ہوگا یا نہیں ہوگا، ناراضی ہم سنبھالیں گے۔ آپ جو سمجھتے ہیں وہ حق اور سچ کی آواز بنے اور بولیں تاکہ تنقید آگے بڑھے۔ اور پچھلی 3 دہائیوں میں دیکھیں، چونکہ عہد حاضر کے نقادوں نے موجودہ فن پاروں پر تنقید نہیں کی، 3 دہائیوں میں ایک بھی فن پارہ یا ایک بھی شاعر یا ایک بھی غزل، کوئی ایک نظم، کوئی افسانہ جس کو عالمی شہرت یا قومی شہرت مل سکی ہو، نہیں۔ ہم یہی کہتے ہیں کوئی نظم نہیں لکھی جا رہی، کوئی غزل نہیں کہی جا رہی، کوئی افسانہ نہیں اچھا لکھا جا رہا، کوئی ناول نہیں آ رہا، اس لیے کہ اس پر کوئی تنقید نگار باقاعدہ تنقید ہی نہیں کر رہا۔ وہی اساتذہ پر بار بار وہ چیزیں ریپیٹ کر کے وہی پی ایچ ڈی کر کے آ رہے ہیں جو لائبریریوں میں پڑھی ہوئی ہیں، وہ مکھی پہ مکھی مار رہے ہیں، معذرت کے ساتھ۔ اور ہم جیسے جو تخلیق کار ہیں ان کو بھی ضرورت آج کل اس طرح کی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ صرف توصیف ہوتی رہے، لیکن کوئی بندہ یہ نہیں بتائے کہ غلطی کیا ہے، اس میں عیوب کیا ہے۔ صرف محاسن لوگ سننا چاہتے ہیں، لوگ تعریف سننا چاہتے ہیں، چاپلوسی اور خوشامد پہ خوش ہوتے ہیں۔ معذرت کے ساتھ ہم شاید اس پلیٹ فارم سے ایسے احباب کا ساتھ نہ دے پائیں، تو اگر کہیں آپ کو بات کڑوی بھی لگے تو اسے اور جناب صدر کی حیثیت ہی ایسی ہوتی ہے کہ جناب صدر وضاحت کریں گے کہ تبصرہ کرنے والے نے جو یہ بات کی ہے یا تنقید نگار نے جو یہ بات کی ہے، ان سب کو سمیٹتے ہوئے، اس بحث کو سمیٹتے ہوئے میں معیار کا یہ تعین کرتا ہوں، اس میں یہ زیادہ مناسب بات ہے، اس کو ایسے کہنا چاہیے تھا، اس کو ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا، یہ صدر کے فرائض میں شامل ہوتا ہے۔ میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گا، صرف میں اپنے جو مقاصد ہیں ان کو میں نے بیان کیا ہے، اور مجھے امید ہے کہ آپ تمام لوگ بہترین تبصرہ کریں گے، بہترین تنقید کریں گے، اور سمر ندیم صاحبہ کی کتاب پر بھی، ندیم صاحبہ کی کتاب پر بھی، اور جناب ڈاکٹر صاحب کی کتاب پر بھی مجھے انتظار ہے۔ محترمہ شاہین برلا صاحبہ کا وہ کیسے پروگرام شروع کرتی ہیں؟ جی بہت شکریہ۔ ہمارے ساتھ تھے جناب خالد نقاش صاحب، انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا، اور ہمارے ساتھ صاحب کتاب بھی موجود ہیں، وہ تشریف لے آئی ہیں، محترمہ سمرین ندیم سمر صاحبہ اگر میری آواز سن رہی ہیں تو وہ کیونکہ ٹریول میں ہیں، اور تو وہ کچھ کہنا چاہیں گی پہلے، اس سے پہلے کہ وہاں پہ کوئی پرابلم ہو جائے، کوئی کانٹیکٹ ختم ہو جائے یا ڈسکنیکٹ ہو جائے۔ سمرین، آپ میری آواز سن رہی ہیں؟ جی السلام علیکم، آواز سن رہی ہوں بالکل میں آپ کی، وعلیکم السلام۔ لیکن میری آپ سے ریکویسٹ ہے پہلے آپ جو میرا ریکارڈڈ میسج ہے وہ آن ایئر کر دیں۔ اچھا، وہ تو میں پڑھ تو کے میں نے سناؤں اپنا گی، آپ اپنے الفاظوں میں یہ بیان کر دیں اپنا میسیج اس پر، تو زیادہ اچھا ہے۔ نہیں، اصل میں میرے پاس ہے نہیں اس وقت، میں نے لکھ کے رکھا تھا، ریکارڈ کر کے بھیج دیا، بہتر ہے آپ وہ ریکارڈنگ چلا دیجیے۔ اچھا، تو وہ میں میرے بعد پاس میں کر ہے دوں بھی گی، نہیں۔ اس لیے کہ ابھی جی بھی جی ہمارے پاس اور بھی شرکائے گفتگو ہیں، وہ لوگ اپنا جی اظہار کریں گے، پھر میں بعد میں وہ میں پڑھ دوں گی، ٹھیک ہے؟ اچھا، تو ہمارے ساتھ موجود ہیں محترمہ جویریہ صاحبہ سعودی عرب سے، میں چاہوں گی کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام نئے شرکاء کو میری طرف سے السلام علیکم۔ On the left is the oldest church in the city. This is All Hallows by the Tower.
یہ دیکھیں کسی کا اسپیکر کھلا ہوا ہے, کوئی آواز آ رہی ہے, پلیز اپنا جی ٹھیک. محترمہ سمرین ندیم سمر صاحبہ اپنا مائک آف کر دیں. مائک آف کرنے کے لیے کریں. جی وہی بات جو ابھی خالد نقاش صاحب فرما رہے تھے, تو وہی میں نے پہلے لکھ کے بھی رکھا ہوا ہے کہ آج کل اکثر دیکھنے میں اور مطالعہ کرنے میں اکثر یہی بات نوٹس کرتی ہوں کہ کوئی بھی مبصر یا نقاد جو ہوتا ہے وہ کسی بھی شاعر کی کتاب پر جب تبصرہ یا تنقید کر رہا ہوتا ہے تو وہ اس چیز کو ایک ایکسیپشن کے طور پر سامنے رکھتا ہے کہ جی آج کے اس دور میں شاعری کرنا یا آج کے اس دور میں ابھر کر بطور شاعر یا شاعرہ سامنے آنا, تو میں اس چیز کو نہیں مانتی. یہ ہماری ایکسیپشن نہیں ہے, ہم ہر دور میں ہی ایکسیپشن رہے. جو بھی شاعر یا شاعرہ ہے وہ شروع سے ہی ایکسیپشنل ہی ہوتا ہے, کیونکہ ہم باقی لوگوں سے الگ ہوتے ہیں. جو چیز ہمیں اپنے شعراء میں سب سے الگ بناتی ہے وہ ہوتی ہے ہماری شاعری کی شاعری کا ایکسیپشنل ہونا. یہ چیز ہمیں جو ہے وہ دوسرے لوگوں سے الگ بناتی ہے. باقی شاعر ہر دور میں شروع سے لے کر اب تک اگر ہم دیکھیں تو وہ باقی لوگوں سے الگ ہی رہا ہے. تو میں تبصرہ کرتے وقت بھی اپنے اسی اصول کو جو ہے وہ مد نظر رکھوں گی. وقت کی قلت ہے اور آرزو کا دیا پر بہت کچھ بولا جا سکتا, مگر میں چیدہ پوائنٹ جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھوں گی. محترمہ سمرین ندیم صاحبہ کی کتاب غزلیات, قطعات اور نظموں پر مبنی ایک خوبصورت مجموعہ ہے جس میں شاعرہ نے شاعری کے تمام رنگوں کو بہت خوبصورتی سے بیان کیا ہے. محترمہ کی کتاب کا مطالعہ کرتے ہوئے ابتدا میں ہی ان کے نفیس اور خوبصورت رگ و لہجے کا اندازہ ہو گیا تھا. جو نفاست ایک خاتون شاعرہ کی شاعری میں ہونی چاہیے وہ بدرجہ اتم موجود ہے. میں اپنی شاعری کی طرح اپنی گفتگو میں بھی انتہائی سادہ الفاظ کا استعمال کرتی ہوں تاکہ قاری اور سامع دونوں کو روحانی تسکین مل سکے. میری آواز آ رہی ہے آپ سب حضرات جی تک؟ جی آپ کی آواز آ رہی ہے, بہت ہاں جی. اچھی آواز آ رہی ہے. کتاب کیونکہ شخصیت کا آئینہ ہوتی ہے, اور کسی بھی کتاب کو اگر ہم انہماک سے پڑھیں تو شاعر, ادیب, لکھاری جو ہوتا ہے اس کی سوچ کا اور اس کے جذبات کا اور اس کے جذبات کی روانی کے روح کا, اس کی شخصیت کے مثبت اور منفی پہلوؤں کا جو ہے وہ ہمیں کھل کر اندازہ ہو جاتا ہے. سمرین صاحبہ کی شاعری پڑھ کے محبت کی حدت اور حلاوت تو قاری تک پہنچتی ہے, ساتھ ان کی روشن خیالی اور مستقبل کے بارے میں ایک جو وہ پر امید نظر آتی ہیں اور ایک پازیٹیوٹی جو ان کے پرسنالٹی کا حصہ ہے وہ کھل کے ہمارے سامنے آتی ہے. جیسے کہ ان کے اشعار ہیں, وہاں اب صبح نو آ کے پھیلایا ہے اجالا, جہاں چھایا ہوا تھا بس اندھیرا ہی اندھیرا. میں زیادہ اشعار کوٹ نہیں کروں گی, لکھے میں نے کافی سارے ہیں کیونکہ ظاہر ہے وقت میرے پاس بہت کم ہے. باقی اس کے علاوہ جو میں نے نوٹ کیا ہے وہ یہ ہے کہ شاعری میں دو جز بہت زیادہ اہم ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے تخیل کی ابتدا جس کو ہم آمد کہتے ہیں, نزول یا الہام بھی کہتے ہیں, اور دوسری چیز ہے تخیل کی تاثیر. تخیل کی ابتدا کیونکہ اکثر و بیشتر ہم پر یہ ایک آمد کی کیفیت ہوتی ہے یا الہام کی کیفیت ہوتی ہے, لہٰذا اس کے حسن اور بناوٹ میں شاعر کا عمل دخل بہت کم ہوتا ہے, کیونکہ بعض اوقات ہمیں ایک مصرے پہ آمد ہوتی ہے, بعض اوقات ہمیں پورا مطلب ہی جو ہے وہ الہام ہوتا ہے. شاعر کا کمال یا اس کے تخیل کا کمال ہے میرے خیال سے وہ ہوتا ہے دوسرے پوائنٹ پر جس کو میں نے کہا ہے تخیل کی تاثیر. یہ ہے کہ شاعر جو ہے کس طرح سے اپنے الہام شدہ مطلع کو آگے, چاہے وہ 10 اشعار کی نظم غزل لکھتا ہے یا
7 اشعار کی، تو اس تاثیر کو بنائے رکھنا جو ہے وہ ایک شاعر کو باکمال بناتا ہے۔ تو مجھے جو ہے وہ اس چیز میں یہاں پر تھوڑی سی اس کو شارٹ کریں، 5 منٹ ہو گیا کافی وقت ہو گیا۔ جی جی تو تخیل کی جو تاثیر تھی اس میں مجھے جو ہے وہ تھوڑی سی کمی نظر آئی کہ جو تخیل مطلع میں تھا، مقطع تک آتے آتے جس طرح قاری بے ساختہ بول پڑتا ہے کہ ٹھیک ہے، واہ کیا خوبصورتی ہے، یہ چیز جو ہے مجھے تھوڑی سی کم نظر آئی۔ اور دوسری جو تھی مجھے بے ساختگی اشعار کے اندر جو ہے، جس طرح سے شاعر جب ایک بات کرتا ہے تو اس میں یہ چیز بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے کہ وہ ایسی لگے کہ ہم نے اس کو بنایا نہیں ہے، ہم نے کوئی مصرع یا کوئی شعر بنایا نہیں ہے، بلکہ وہ تھا ہی ایسا، یعنی کہ سننے والے کو ہماری محنت نظر نہیں آنی چاہیے۔ مجھے اس چیز کی بھی کمی لگی جس کو بے ساختگی کا نام دینا چاہوں گی۔ بے شمار الفاظ ہیں، بے شمار اشعار ہیں جہاں پر الفاظ کی ترتیب ایسی ہے کہ جی اب آپ تھوڑا سا اس جیسے کو ہم شارٹ کو کیجیے گا آپ پلیز۔ مجھے یہ پورا بھجوا دیں شاد کے لیے، میں اس کو شائع کر دوں گا پورا۔ آپ کا اینڈ ہے بہت سر، شکریہ۔ اینڈ ہے سر۔ تو بس یہ کچھ پہلو تھے، اور بھی تھے مگر نہیں ڈسکس کر پائے۔ بہت شکریہ آپ کا جویریہ صاحبہ، آپ نے بہت ساری دعائیں سمرین خوبصورت صاحبہ کے لیے۔ تبصرہ فرمایا، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں میجر اعظم کمال صاحب، میں ان سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنے خوبصورت خیالات کا اظہار کریں۔ مان صاحب مائک آن کر لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آواز آ رہی ہے سب کو؟ جی بالکل آواز آ رہی ہے آپ جی کی۔ بسم اللہ۔ جی ابھی خالد نقاش صاحب کا ماشاءاللہ کی چند فکرے سنے، میں اپنا جو ہے نا وہ سارے کا سارا مسودہ لپیٹ دیا کہ وہ چھپ جائے گا، وہ صرف چند ایک لائنیں پڑھوں گا بسم اللہ۔ کیونکہ میں چند ایک سیدھا اس میں سے چیزیں پڑھ دیتا ہوں سر۔ مجھے جب بھی کسی شاعر، ادیب یا دانشور کی کسی ادبی تخلیق پر بات کرنی ہوتی ہے تو میں سب سے پہلے 3 چیزوں کو اپنے مد نظر رکھتا ہوں۔ سب سے پہلی چیز لکھنے والے کی شخصیت، دوسری چیز اس کی فنی پختگی، اور تیسری چیز اس کا خیال و فکر۔ میری سمرین سے مختصر سی پہلی ملاقات لیپ ٹاپ کی سکرین کی وساطت سے ہوئی جب دوحہ قطر سے برقی لہروں کے دوش پر 10 جولائی کو بزم غالب کے مسالمہ میں جلوہ افروز ہوئی۔ تو ان کی شخصیت کے بارے میں صرف اتنا کہہ سکوں گا کہ وہ مجھے پہلی ہی نظر میں خوبصورت اور باوقار خاتون نظر آئیں، اور جب ان کو سنا تو ان کی شاعری کانوں میں رس گھول گئی۔ ان کے خیال و فکر کی بات کروں تو ان کا یہ شعر، وقت چلتا رہا رکا پایا کہیں، دے نہ پائی مجھے عمر رفتہ حساب، واہ، ان کی اس بات کا شاہد ہے کہ سمرین ایک خوبصورت خیال و فکر کی ایک مغز شاعرہ ہیں۔ کہتے ہیں کہ شاعری میں سب سے بہترین شاعری وہ ہوتی ہے کے قریب ہو، اور ان کی شاعری میں یہ ساری چیزیں بکثرت پائی جاتی ہیں۔ ان کی آبزرویشن اپنے ارد گرد چارسو جو ہے وہ بہت سٹرانگ ہے، اور اس کو انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے بہت اچھے انداز میں سادگی ان کی کا جو ہے نا وہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ مین پوائنٹ ہے۔ جیسا کہ انجمن پنجاب کے مشاعروں میں محمد شاعری کی بنیاد ڈالی، اس نے اس روایت کو آگے بڑھایا۔ اس روایت کو اگر ہم عہد حاضر میں دیکھیں تو بہت سارے نمایاں ہوتا ہے۔ ان کا شعر دیکھے گا، اس غزل سے مجھے یاد آیا کہ ان کی یہ غزل اس کتاب میں 2 دفعہ شائع ہو چکی ہے، ایک دفعہ صفحہ 74 پہ اور ایک دفعہ 139 پہ۔ سمرین کی غزل کا عمیق نگاہوں سے فنی جائزہ لیا جائے تو یہ سہل سادگی اور سلاست، علم بدی اور روانی کی ایک بہترین مثال ہے۔ شاعری میں سلاست اور رجائیت کا عنصر بہت نمایاں ہے، یہی وجہ ہے کہ سمرین ندیم سمت جھلک واضح دکھائی دیتی ہے۔ دیکھتے ہیں سمرین کا 2-3 شعر۔
इनको मैं छोड़ता हूँ, आगे चलते हैं। समरीन की गज़लों में रवायत की पासदारी के साथ साथ असर हाजिर के तकाज़ों से भरपूर अहम आहंगी पाई जाती है। समरीन की गज़ल कदीम और जदीद का एक इसके बाद हम चलते हैं उनकी एक नज़म का हवाला। मेरा मकाला तकरीबन 4-5 सफ़ों का है, उसको मैं सारे को साइड पे करके लास्ट जी प्लीज। चलता हूँ। ये इनकी नज़म, सुहानी हवाओं की साथी ये शामें हंसी हैं, बहारों के पल मुस्कुराते हुए मिल, नई कोंपलें अब चटकने लगी हैं, गुलाबी शजर खिल रहे हैं बहारसू, बहारों के अब रंग ढलने लगे हैं, ये फूलों की बस्ती ख्वाबों की मस्ती में तेज पढ़ूंगा, माइंड ना कीजिएगा टाइम की वजह से। छुपा लूं इन्हें आंधियों से बचाकर, तुपा लूं मैं खुशियां ही खुशियां, मगर दिल धड़कने लगा है कि फिर आंधियों की वो बजती सी सीटी सुनाई जो फिर दे रही है बराबर, हवाए सकूं एक जरा जो चली है तो फिर खिल उठे हैं, फिर खिल उठे नई जिंदगी के, तो फिर खिल उठे गुल नई जिंदगी के, मोहब्बत के ताज़ा गुलों को क़ज़ा की नजर न लग जाए, क़ज़ा का कोई पल इन्हें छू न जाए, कबा मिल गई है नई जिंदगी को, नई जिंदगी की कबा जल रही है। लास्ट पैरा। समरीन समरीन नदीम समर की शायरी का नजरिया शायरी हर किस्म की नफरत, मुनाफिकत और दोरोई के खिलाफ है। समर का मसलक अपनी शायरी के तवसत से फ़र्द और मुआशरे के लतीफ़ जज्बों और तामीरी तफक्कर की अक्कासी और तामीर है। इसी एतबार से इस बेचैन और यासियत ज़दा दौर में समर की शायरी एक ठंडी हवा का झोंका है और उम्मीद की किरण। इंशाअल्लाह समरीन आने वाले वक्त में आज से बेहतर और बेहतर से बेहतर लिखेंगी, उनकी शायरी तवाना और पुरमक्स होती जाएगी, और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उनका करे जोर कलम और ज्यादा, ताकि हमें उनकी मजीद अच्छी शायरी पढ़ने का मौका मुयसर आए। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बहुत खूबसूरत तबसरा आपने फरमाया। हमारे साथ थे आजम साहब, बहुत खूबसूरत तबसरा किया और हमारे साथ मौजूद है। बहुत ही बेतरतीब कर दिया मुख्तसर करके। नहीं सर, इसको अच्छा, छपेगा ना तो बहुत खूबसूरत छपेगा। हमारे साथ मौजूद है मोहतरम जनाब मंजूर साकिब साहब, फैसलाबाद से तशरीफ रखते हैं। मैं निहायत अदब से उनसे मुल्तमिस हूँ कि वो अपने खूबसूरत ख्यालात का इजहार फरमाएं। आज की किताब ज़ेरे नज़र आरजू का दिया। मुहतरमा समरीन नदीम समर ने आरजू का एक दिया जलाया है, जिसे मेरे ख्याल में जलते ही रहना चाहिए। इंशाअल्लाह। आज की शायरा कहती हैं कि शायरी ज़ाती तस्कीन के साथ साथ लोगों के दिलों में मोहब्बत की डाक भी तकसीम करती है, जो दूसरों को भी तस्कीन और शऊर की दौलत से बहरमंद करती है। सुखनवर बखेरे जो खुशबू सुखन की, तो आलम मुनव्वर रहे शायरी से। ये माइक बंद कर दें, किसकी आवाज आ रही है प्लीज? माइक काइंडली खलील, बंद आपका करें। माइक से आवाज आ रही है, प्लीज इसको बंद कर दें। समरीन नदीम समर इस दुनिया को ख्याली नहीं बल्कि हकीकी समझती हैं और चाहती हैं कि यहाँ के मसाइल को उसी के दस्तूर के मुताबिक निपटाया जाए। वो कहती हैं, जाओ मोहब्बत में वहीं ढूंढो हंसी हूरों को, जाओ जन्नत में वहीं ढूंढो हंसी हूरों को, आलमे फानी में इंसान है कोई हूर नहीं। आस और उम्मीद की बात हो तो यूं दिया जलाती हैं, और कुछ हौसला हिम्मत को रवा रखो तुम, और कुछ हौसला हिम्मत को रवा रखो तुम, जल्द देखोगे शबे गम की सहर दूर नहीं। क्या बात है। समरीन नदीम समर जब जिंदगी के मुख्तलिफ तजर्बात और मराहिल से गुजरती हैं तो वो अपने जज्बात और ख्यालात को बिला कमो कास्त और बेतकल्लुफ अंदाज में बयान कर देती हैं, जिसे हम अदबी जबान में बराह रास्त बयानिया कहते हैं। गोया आरजू का दिया एक तरह की आप बीती है जिसे शेरों में बयान कर दिया गया है। एक जगह झूठ और सच का मवाजना यूं करती हैं, पाओगे झूठ लिखने पे अंगूठियां समर, पाओगे झूठ लिखने पे अंगूठियां समर, हक गोई के जवाब में कटती हैं उंगलियां। वाह,
यहाँ हाय, हाय। अंगूठियों और उंगलियों का तलाज़ुमा बहुत अच्छा लगा। आज की शायरा अपने खूबसूरत माजी को याद करती हैं और इस तनाजुर में आज का नोहा लिखती हैं। रंग सारे हवा में हुए मुंतशिर, सब्ज गुम, नील गुम, जर्द गुम, लाल गुम, चार जानिब मेरे शोर उठने लगा, शायरी नगमा गुम, गीत सुर ताल गुम, मुद्दतों में उगाया था जो एक शजर, उसके पत्ते समर, फूल और डाल गुम। किसी भी बहुत आला। तनकीद निगार के बेहतरीन। किसी भी तनकीद निगार के जिम्मे दो काम होते हैं। एक ये कि वो किसी तख्लीक का तारुफ इस अंदाज से कराए कि उसका हुस्न, उसका फहम और दीगर खसूसियात उसके कारी तक बआसानी पहुंच सकें और वो उनसे फैज़याब हो सके। तनकीद निगार का दूसरा काम ये होता है कि तख्लीक के तज्जिए के नतीजे में खुद तख्लीक कार को आगे बढ़ने का मौका मिले। इस हवाले से ये चंद शेर देखिएगा। नज्म मोहब्बत के ये शेर हैं। ये काबू करती है इंसान के दिल को यूं, ये काबू करती है इंसान के दिल को यूं के महकाती है इंसान के दिल को यूं, तू कतरा कतरा जी। टपके ओस की मानिंद, दिलों में बरसे बारिश यूं कोस की मानिंद। इस नज्म के अफ़ाइल हैं मफ़ाइलुन मफ़ाइलुन मफ़ाइलुन। अब इसे इसके मुताबिक देखें तो पहले और दूसरे शेर के का दूसरा शेर वजन में नहीं। मैं समझता हूं कि यह सहवे नजर है और बाज़ औक़ात ऐसा हो जाता है। एक और जगह एक गजल में उनका ये शेर देखिए, गम जुदाई का घायल मुझे कर गया, गम जुदाई का घायल मुझे कर गया, मैं हवासों में क्या अब रहूं भी नहीं। ये शेर अगरचे वजन में है लेकिन इसमें जो लफ्ज हवासों इस्तेमाल हुआ है मेरे नजदीक वो दुरुस्त नहीं, क्योंकि हिस्स की जमा हवास है और उसे इसी तरह इस्तेमाल होना चाहिए। बहरहाल आज की शायरा मोहतरमा समरीन नदीम समर के लिए हम दुआ गो हैं और उन्होंने आरजू का जो दिया रोशन किया है उसकी रोशनी घर घर और नगर नगर जाए और मुस्तकबिल में आने वाला उनका शेरी मजमुआ आज से भी बेहतर हो। वस्सलाम। इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हमें हमारे साथ मंजूर साकी साहब अपने ख्यालात का इजहार फरमा रहे थे और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मुकर्रम जैदी साहब कनाडा से। आरजू के दिए पर वो अपने ख्यालात का इजहार करेंगे। मैं उनसे मुल्तमिस हूँ कि वो आए और अपना ख्यालात। मुख्तसर अंदाज में। जी मैंने माशाल्लाह किताब को पूरा पढ़ने का मौका नहीं मिला, मगर जितनी पढ़ने का मौका मिला अच्छा। मुझे ये मेरी किताब भी पब्लिश हो रही है। जी। मैं माफ़ी चाहता हूँ, मेरी थर्ड बुक आई फ़लस्तीन के ऊपर, वो पब्लिशिंग के दौर पे है इस वक्त। तो माशाल्लाह इनकी सोच जो है आम लोगों से माशाल्लाह काफ़ी हटकर है। मैं खुद इतना बड़ा अच्छा लिखने वाला हूँ नहीं, मगर इनके शायरी मजमूआ मुझे बहुत अच्छा लगा। जैसे कि इन्होंने वक्त के साथ जो बात करती हैं कि वक्त चलता रहा, रुक ना पाया कहीं, दे ना पाए मुझे उम्र रफ्तार हिसाब। और बाकी जो है इनकी जो शायरी जो है बहुत खूबसूरत है। तो मैं उनको दिली तरफ से मुबारकबाद देता हूँ और मैं दूसरे इनका मजमूआ पढ़ने के लिए मुल्तमस रहूँगा इंशाल्लाह। बहुत उम्दा, बहुत बहुत उम्दा, बहुत शुक्रिया। शुक्रिया। बहुत जामे आपने तबसरा फरमाया। बहुत शुक्रिया आपका। हमारे साथ मौजूद हैं इंडिया से जनाब डॉक्टर एहसान ताबिश साहब, तख्लीक कार और नकाद। मैं उनसे मुल्तमिस हूँ कि वो अपने ख्यालात का इजहार करें। डॉक्टर एहसान ताबिश। डॉक्टर साहब अपना माइक ऑन कर लें। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि जी, वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कम वक्त में अहाता करना एक मुश्किल अमर है। कई सफ़ात पर मुश्तमिल मैंने मजमून लिखा है, लेकिन चंद पैराग्राफ मैं पढ़े देता हूँ। जी। इसका उन्वान रखा है कि निसाई अदब की मीनार-ए नूर, समरीन नदीम सफर समर इन दिनों दोहा कतर में मुकीम हैं। इनका दूसरा शेरी मजमुआ है आरजू का दिया।
دیار غیر میں رہ کر جس طرح فروغ اردو کے لیے کام کر رہی ہیں وہ واقعی قابل تعریف ہے۔ رسائی ادب کی معتبر شاعرہ سمری ندیم سمر کا یہ دوسرا شعری مجموعہ ہے۔ سمری ندیم سمر کی غزل، حمد و نعت اور نظم ان کی فکری پختگی، مثبت سوچ کا اور ان کے احساس کا آئینہ ہے۔ معتبر شاعرہ سمری ندیم سمر کی دلاویز جلوے بے مثال ہیں۔ امید پر مکمل اعتماد رکھنے والی سمری ندیم سمر فلسفہ ترازی نہیں کرتی، کردار و عمل کی غازی نظر آتی ہیں۔ ان کی حکمت عملی مشعل راہ ہے۔ سمر محبت و الفت کی اہمیت و افادیت کو سمجھنے والی شاعرہ ہیں۔ اردو ادب کی آبیاری میں سمری ندیم سمر دل و جان سے لگی ہوئی ہیں۔ 100 بات کی ایک بات، سادگی مترن آہنگ ان کی غزل میں ہے، تصنع نہیں ہے۔ شاعری کو وسیلہ اظہار بنانے والی سمری ندیم سمر کی غزلوں کو پڑھتے ہی احساس و تخیل کو پر لگتے ہیں۔ غزل بندھے ٹکے فون کا نام ہے۔ تجربات، مشاہدات، تاثرات کو غزل کا شعر بنانے کا ہنر سمری ندیم سمر کو خوب آتا ہے۔ ان کی شاعری میں حدت ہے، کہیں کہیں وہ گرتی ہوئی بھی نظر آتی ہیں، گر کر اٹھنے کا ہنر بھی جانتی ہیں۔ غزل گوئی ایک چیلنج ہے اور اس چیلنج کو قبول کرنے والی معتبر شاعرہ سمری ندیم سمر باشعور اور محتاط غزل گو شاعرہ ہیں۔ ان کا شعری مجموعہ آرزو کا دیا ایک اہم دستاویز ہے۔ ان کی نظموں میں زندگی کی ترجمانی ہے، جدت و حدت کے ساتھ ساتھ والانہ پن ہے۔ غزل اور نظم دونوں اصناف شاعری میں روانی سلاست اور برجستگی پائی جاتی ہے۔ بہت نظم شکریہ۔ میں بھی بدرجہ کمال رکھتی ہیں اور یہ بدرجہ کمال رکھتی ہیں۔ شعر و ادب کو پروان چڑھانے والی سمرین سمر کی شاعری فنا نہیں ہو سکتی۔ ان کی شاعری نسائی ادب میں چمک رہی ہے۔ ان کا ہر شعر ان کی صلاحیت کا ترجمان ہے۔ مثبت فکر رکھنے والی سمرین ندیم سمر روزمرہ کی زندگی کی کیفیت کو قلمبند کرنے کا ہنر رکھتی ہیں۔ زور قلم اور زیادہ، زور قلم اور زیادہ۔ بہت شکریہ سر، بہت خوبصورت تبصرہ آپ نے فرمایا، بہت اچھا۔ اور ہمارے ساتھ موجود ہیں معروف دانشور مبصر جناب شاہد مرزا صاحب، لاہور پاکستان سے۔ میں نہایت ادب سے ان سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ محترم شاہد مرزا صاحب، صاحب اپنا مائک آن کر لیں۔ اپنے مائک اپنا بند کیے ہوئے نا، اس لیے نہیں پتہ لگ رہا ہے۔ رانا اسد صاحب کا بھی مائک بند ہے۔ جی آ رہی آواز اب میری؟ جی آپ کی آواز آ رہی ہے۔ جی آ رہی۔ سمرین ندیم سمر صاحبہ کی یہ نئی کتاب جو آئی ہے آرزو کا دیا، یہ پڑھنے کا موقع مجھے بھی ملا، تو خوبصورت سرور کے ساتھ ہے اور خوبصورت کتاب ہے، شاندار کتاب ہے، جس کا انتساب انہوں نے اپنے ہی شوق تحریر کے نام کیا، جو کہ اچھا لگا۔ غزلیات، نظموں اور قطعات و فردیات پر مشتمل یہ کتاب ان کی تخلیقی صلاحیتوں کا مبورتا ثبوت ہے۔ محترمہ نے الفاظ کے چناؤ کا جو خاص خیال رکھا ہے، نپے تلے انداز میں کی گئی شاعری ہمیشہ دل و دماغ کو متاثر کرتی ہے، لیکن متاثر کن شاعری کے لیے شاندار حسن تخیل کو بہت لازمی ہے۔ سمر صاحبہ کی شاعری میں جہاں خوبصورت اشعار اور غزلیں پڑھنے کو ملیں، وہاں ان کی شاعری میں اوج تخیل کی کمی کا احساس بھی محسوس ہوا۔ تخیل ہی شعر کی اصل میراث ہے۔ ان کے کچھ اشعار قابل ذکر جو ہیں وہ پیش خدمت ہیں کہ ہر ایک حیات کی تکمیل موت ہوتی ہے،
انوکھا نقطہ میرے ذہن میں ابھر آیا، اور اکثر اشعار میں آپ کے لہجے میں گداز نظر آتا ہے۔ خوبصورت سما میری یادیں حسین، غم بھلا صبر کر اب مجھے یاد کر، میں اکیلی چلی مجھ کو منزل ملی، تو رہا بے ثمر اب مجھے یاد کر۔ کچھ اشعار میں ان کی کچھ تلخی کا تاثر بھی محسوس ہوتا ہے کہ تیرے ضمیر کو اب میں جگا کے چھوڑوں گی، سکن کا معجزہ تجھ کو دکھا کے چھوڑوں گی، واہ، تمام عمر میں روئی ہوں تیری یادوں میں، مگر میں اب کے تجھے بھی رلا کے چھوڑوں گی۔ ایسے بھی اشعار جو ہے وہ نظر سے گزرے ہیں جن میں تخیل کی جو ایک شدت کہنا چاہیے کہ وہ اس لحاظ سے تھوڑا سا کمزور محسوس ہوئے ہیں مجھے، شاید آپ کی رائے میرے ساتھ آپ متفق نہ ہو۔ آپ فرماتی ہیں کہ یہ زیست چراغ یا دیا ہے، تاحال ازل سے جل رہا ہے، تجھ سا نہیں مل سکا گوہر، ایسی تیری منفرد ادا ہے، ملتی ہے مجھے ذرا سی مشکل، قسمت کا عجب یہ مسئلہ ہے۔ کچھ اور اشعار میں آپ فرماتی ہیں کہ تم کیا ہو گیا؟ کہاں چلے گئے شاہد صاحب؟ تو نظر ہی نہیں آ رہے۔ آف لائن ہو گئے ہیں مجھے لگتا ہے، کوئی لائٹ وائٹ تو نہیں چلی گئی ان کیا؟ ہو سکتا ہے، لیکن ان کا تبصرہ تقریباً مکمل ہو گیا۔ اب آخری اشعار ہی تھے، آپ دعوت دے سکتے ہیں۔ تو ہمارے ساتھ محترمہ کائنات صاحبہ کے مضمون کے لیے میں دعوت دوں گی محترم خالد نقاش صاحب کو کہ وہ ہمارے ساتھ شامل نہیں ہو سکی ہیں کسی مجبوری کی بنا پہ۔ کائنات احمد کا مضمون جو ہے وہ دوسری کتاب کے لیے ہے، ڈاکٹر مکرم زیدی کی کتاب پر ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، تو ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب ڈاکٹر محمد کمل صاحب۔ میں ان سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنا اظہار خیال کریں۔ ہمارے ساتھ ہیں نہیں، اب جناب صدر جو ہے نا اس پر تبصرہ بھی کریں گے اور صدارتی خطبہ بھی دیں گے اور اس بحث کو سمیٹیں گے۔ جی، تو ڈاکٹر نواز کمل نہیں ہے ہمارے ساتھ، نہیں آئے ہیں۔ جی زیدی بھی تھے۔ جی میری آواز آ رہی ہے آپ تک؟ جی، آپ کی آواز آ رہی ہے جی ارشد جاوید صاحب۔ جی، بہت شکریہ۔ آج کی محفل آپ نے بڑی بھرپور محفل سجائی۔ بہت شکریہ۔ سمرین صاحبہ کا یہ دوسرا پڑاؤ ہے، آرزو کا دیا۔ اچھا، یہ میں پڑھنے کا کچھ کہنا چاہ رہی تھی سمرین صاحبہ کے لیے، سوری آپ کی بات کٹ رہی ہے معذرت کے ساتھ، تھوڑا سا میں 2-4 لائنیں اگر کہہ دوں تو آپ صدر صاحب کی اجازت سے۔ جی بسم اللہ۔ جی، سمرین صاحبہ نے سب سے پہلے تو آپ لوگوں کا شکریہ ادا کیا ہے اور کہا ہے کہ میں ٹریول میں ہوں اور میں اس لیے شامل نہیں ہو سکتی، لیکن تھوڑی دیر کے لیے 2-4 منٹ کے لیے ضرور شامل ہو جاؤں گی۔ اور مکرم صاحب کی کتاب پہ انہوں نے وہ ہم بعد میں کریں گے ان کا تبصرہ، بس اتنا ہی ان کا میسج تھا۔ سوری میں نے آپ کو انٹرپٹ کیا جناب ارشد جاوید صاحب۔ جی بہت شکریہ آپ کا۔ دوستوں نے بڑی اچھی باتیں کی، لگتا ہے کہ سب تک کتاب پہنچی اور انہوں نے اس کا کچھ نہ کچھ مطالعہ بھی کیا اور اس حوالے سے پھر انہوں نے بات بھی کی۔ محترمہ جویریہ صاحبہ نے ابتدائی باتیں جو کی ہیں وہ ہر شاعر کے ساتھ منسوب کی جاتی ہیں اور یہ اسی طرح ہوتا ہے اور اسی طرح ہوتا آیا ہے۔ جی
आजम कमाल साहब ने उनके अशार का हवाला दिया, बड़ी अच्छी बातें की। मंजूर साकिब साहब ने उन शेर अयूब की तरफ इशारा किया जो अपना किताब में मौजूद है, और ये उनकी बात बिल्कुल दुरुस्त है कि कहीं कहीं औज़ान का भी प्रॉब्लम है, और कहीं कहीं ताकीद लफ्ज़ी इस तरह से बेदर्दी के साथ इस्तेमाल की गई है कि अगर उसका थोड़ा सा उसकी तरतीब उलट ली जाती तो मिसरा बिल्कुल सीधा और रवां हो सकता था। बहरहाल ये उनका हुनर है, उनको ताकीद लफ्ज़ी में मज़ा आता है या रवां सीधा और सलीस मिसरा कहने में वो लुत्फ लेती हैं। ये लिखने वाले का हक भी है और उसका इस्तेहकाक भी है। इसमें बात हो भी सकती है और इससे अपना गुरेज भी किया जा सकता है। दूसरी बात, डॉक्टर एहसान काबिल साहब ने बातें की, वो कुछ थोड़ी सी जहन से बाला भी लगी और हैरत भी हुई, लेकिन बहरहाल हर आदमी का एक अपना नुक्ता नज़र है, वो जिस तरह किसी बात को कंसीव करे, जिस तरह शायरी को कंसीव करे। शायरी एक्चुअली अब एक फैशन बन चुका है, लोग इसको बतौर फन इसका इजहार नहीं करते या इसको अपनी ज़ात, मारूज और कायनात के हवाले से इसमें कोई बात नहीं होती। गालिब ने कहा, मीर ने कहा, सौदा ने कहा, ज़ौक़ ने कहा, दाग ने कहा, इलामा इकबाल ने कहा, उसके बाद फैज़ ने कहा, नदीम ने कहा, लेकिन आज हमारे ज़माने में हर दूसरा तीसरा आदमी शेर कह रहा है। उसे बल्कि बाज़ ऐसा होता है कि उसमें शेर कहने की वो अर्ज नहीं भी होती, तो वो एक जोर के साथ वो शेर कह रहा होता है। वो शेर खुद बता रहा होता है कि मैं अपने तख्लीक़कार से, अपने शायर से आसानी के साथ डिलीवर हुआ हूँ, या मैं बहुत अपना मुश्किल से गुजर के यहाँ आया हूँ। लेकिन एक बात समरीन साहिबा के इस आरजू का दिया पढ़ते हुए महसूस होती है कि उन्होंने बड़े सलीस अंदाज में बातें की है, ना खुद उलझी है, ना उन्होंने अपनी कारी को उलझाया है। शायरी एक्चुअली दो दुनियाओं का सफर है। एक वो दुनिया जो हम देख रहे हैं, हमारे बाहर की दुनिया है, चलते फिरते लोग हैं, लोगों से मिलना जुलना है, हादसात है, मुआशरा है, मुआशरत है, हमारे मसाइल हैं। और एक वो दुनिया है जो हमारे अंदर है, सिर्फ हमारी अपनी है, जहाँ हम खुद से हम कलाम होते हैं, जहाँ हम अपनी बात करते हैं। लेकिन एक चीज जो है वो तय है कि ये जो दोनों सफर हैं, ये जो बाहर का है या जो अंदर का है, इन दोनों में तकलीफें उठानी पड़ती हैं। बाहर के सफर में पाँव छलनी होते हैं और अंदर के सफर में रूह छलनी होती है। ये जी बिल्कुल, बहुत खूबसूरत मोहतरमा बात थी। समरीन साहिबा का दूसरा पड़ाव है। यकीनन वो यहाँ कुछ देर सस्ताएंगी, रुकेंगी, अपने इर्द गिर्द का जायजा लेंगी और जो उन्होंने लिखा है उस पर भी गौर फरमाएंगी, और उन्हें इस बात का भी अंदाजा होगा कि उनके पाँव ज्यादा जख्मी हुए हैं या उनकी रूह ज्यादा जख्मी हुई है। मुझे नासिर काज़मी का एक शेर याद आ रहा है, बड़ा खूबसूरत शेर है कि आया गया न मैं कहीं, आया गया न मैं कहीं, सुबह से शाम हो गई, जल से रहे हैं हाथ क्यों, टूट रहा है क्यों बदन। बहुत अब खूबसूरत। ये वो सफर है जो शायर तख्लीक का रूहानी तखयलाती सतह पे करता है, और शायर के साथ ये मसला है कि शायर हर वक्त सफर में रहता है, वो सोचता रहता है, वो चीजें बुनता रहता है, वो ख्यालात के ताने बाने अपना बनाता रहता है, और फिर कहीं जाके एक पके हुए आम की तरह कोई एक शेर
تو ایک غزل اس کی جھولی میں آ گرتی ہے. آ جاتی ہے، گر جاتی ہے. یہ بڑا دشوار گزار راستہ ہے. شعر کہنا بڑا مشکل ہے. ویر امیر بینائی نے کہا تھا کہ خشک سیروں تنے شاعر کا لہو ہوتا ہے، تب کہیں ہوتی ہے ایک مصرع تر کی صورت. جی اب مصرع تر تو نصیب والوں کو نصیب ہوتا ہے، پکے ہوئے آم نصیبوں والے کھاتے ہیں اور پکا کے تو ہر کوئی کھا رہا ہے. یہ فرق ہے، بہت خوب. یہ فرق ہے شعر کہنے میں اور شاعری کرنے میں. لیکن سمرین صاحبہ نے یقیناً ایک مشکل راستہ چنا ہے، سنا لیا. اور یہ جو مشکل راستہ ہے یہ ان کے لیے کب آسان ہوتا ہے اور کیسے آسان ہوتا ہے اس کا ابھی وقت اس میں ابھی تھوڑا سا وقت لگے گا. بات یہ ہے کہ وہ بنیادی طور پہ کراچی سے اپنا تعلق رکھتی ہیں اور اس وقت دوحہ اور قطر میں موجود ہیں. یہ جو ہجرت کا دکھ ہے یہ بھی ان کے ہاں کہیں نہ کہیں تھوڑا تھوڑا موجود ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہجرت کا جو دکھ ہے نا یہ بہت بڑا دکھ ہے، یہ بہت بڑا تجربہ ہے، یہ ولیوں پیغمبروں کا تجربہ ہے. اور اس سے اگر عام انسان گزرے یا اس کو گزارا جائے تو اس سے بڑا امتحان کوئی نہیں. لیکن ہمارے ہاں تو کئی قسم کی ہجرتیں ہیں. ذات کی ہے، جبر کی ہے، ریاستی جبر کی ہے، معاشی جبر کی ہے، معاشرتی جبر کی ہے. ہمارے ارد گرد اتنے جبر ہیں کہ وہ اختیاری بھی ہیں اور غیر اختیاری بھی، دونوں طرح سے. اور شاعر جو احساس آدمی ہوتا ہے اپنے ارد گرد اگر ہوا بھی چل رہی ہوتی ہے تو وہ اس کی تپش یا ٹھنڈک کو محسوس کرتا ہے. تو یہ چیزیں ایسی ہیں کہ جو شاعری کا لازمہ بھی بنتی ہیں اور شاعری کی بنیاد بھی بنتی ہے. البتہ سمرین صاحبہ کی شاعری میں جو ایک نارسائی کا دکھ ہے وہ بہت جگہوں پہ نمایاں ہوا ہے. ان کا ایک شعر ہے، میں اس کو آرزو کے دیے کی اگر کلید بھی کہہ دوں تو میرا خیال ہے کہ وہ اپنا غلط نہیں ہوگا، کیونکہ وہ ایک ایسا شعر ہے کہ اگر اس کو آپ پڑھ لیں تو آپ کو سمرین صاحبہ کی جو شاعری کا بنیاد ہے، جو ان کا مرکزی نقطہ ہے، وہ آپ بخوبی وہاں تک رسائی پا لیں گے. شعر ہے کہ وقت چلتا رہا رک نہ پایا کہیں، وقت چلتا رہا رک نہ پایا کہیں، دے نہ پائی مجھے عمر رفتہ حساب. اب بہت خوب. بات یہ ہے کہ یہ نارسائی کا جو دکھ ہے نا یہ اصل میں خود آشنائی کے غم میں ڈھل گیا ہے. اور عمر رفتہ سے حساب مانگنا بڑے دل گردے کا کام ہے. یہ عمر رفتہ ایک ایسا سیٹ ہے کہ جس کی اپنے تجوری سے مال نکالنا سانپ کے منہ سے من کا نکالنے کے مترادف ہے. تو عمر رفتہ کے پس پردہ دراصل سمرین صاحبہ کی اپنی کچھ محرومیاں بھی ہیں، وہ ہر انسان کی ہوتی ہیں، میری بھی ہو سکتی ہے، آپ کی بھی ہو سکتی ہے. تو ان کا بھی اظہار جو ہے وہ تلخ لہجے میں ہوا ہے. یقیناً محرومی میں تلخی کا عنصر جو ہے وہ بڑا نمایاں ہوتا ہے. پھر ایک آخری اور بات یہ ہے کہ یہ جو آرزو ہے نا، آدمی کے اندر خواہش بھی ہوتی ہے، آرزو بھی ہوتی ہے، جستجو بھی ہوتی ہے. خواہش جو ہے وہ اپنی ذات تک محدود ہے، آرزو
ذات سے نکل جاتی ہے، ماورا ہو جاتی ہے، خواہش سے اگلی منزل ہے، اور جو جستجو ہے وہ اس آرزو کو تحرک دیتی ہے، حرکت میں جاتی ہے، اس کی منزل تک لے جانے کا سامان وہاں پہنچاتی ہے۔ تو یہ تینوں ایسی چیزیں ہیں جو کہیں نہ کہیں سمرین صاحبہ کی شاعری کو مہمیز کرتی رہتی ہیں۔ اور سب سے آخری بات جو میں ان کی شاعر ان کے متعلق یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہم نے ہمارے ہاں تنقید وہی لگے بندے لفظوں میں کی جاتی ہے جو ہم کالجوں یونیورسٹیوں میں پڑھتے ہیں یا پڑھاتے ہیں، اسی کو ہم دوسروں پہ ہر ایک پہ منطبق کر دیتے ہیں، حالانکہ ایسا ہوتا نہیں ہے۔ ہر آدمی کا ایکسپیرینس الگ ہے، ہر آدمی کا اظہار کا طریقہ الگ ہے، ہر آدمی کا جذبے کی ڈیپتھ الگ ہے، ہر آدمی جو بات کر رہا ہے اس کے عناصر اپنا مختلف ہے، لہٰذا جب بھی کسی کی شاعری پہ بات کرنی کی اپنا ضرورت آتی ہے نا، تو ہمیں اس کے شعر کے حوالے سے، اس کی ذات کے حوالے سے، کیونکہ شعر اور شاعر دو مختلف چیزیں نہیں ہیں بلکہ ایک سکے کے دو رخ ہیں جو ہمیں الٹ پلٹ کر دیکھنے ہوتے ہیں کہ شخص کیا ہے اور شعر کیا ہے۔ اور سمرین صاحب ایک با حوصلہ عورت ہے، اور ان کی جو مردانہ وار نورد آزمائی ہے وہ سخن کشائی میں ڈھل گئی ہے۔ میں اس اظہار کے اس اپنا مقام پر میں انہیں دل سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، لیکن ایک بات میں ضرور کہوں گا کہ انہیں اپنی شاعری کو بارے دیگر دیکھنے کی بھی ضرورت ہے۔ تھوڑا سا اگر اس پہ کہیں وقت نکال کے، تو یا ان کے ارد گرد کوئی ایسے لوگ جو موجود ہیں جو شاعری کو بہتر طور پہ اس پہ بات کر سکتے ہیں یا اس کو دیکھ سکتے ہیں، تو وہ ضرور دیکھیں، تاکہ ایک سمت آدمی کی، اس طرح بندے کی ایک سمت متعین ہو جاتی ہے، پھر بندہ اس طرف چل نکلتا ہے۔ بہت شکریہ، بڑی مہربانی۔ بہت شکریہ سر، آپ نے بہت بہت اچھی شکریہ گفتگو سر۔ فرمائی، بہت خوبصورت تبصرہ کیا۔ ہمارے ساتھ موجود تھے جناب اشرف جاوید صاحب، بہت ہی خوبصورت تبصرہ فرمایا انہوں نے۔ اور اب ہم خالد نقاش صاحب اگر کچھ کہنا چاہیں گے تو وہ کہہ سکتے ہیں، چند لائنوں میں کچھ اظہار کرنا چاہیں اگر اس پروگرام کے بارے میں۔ وقت چونکہ بہت کم ہے، اور انتہائی مجھے خوشی ہوئی اشرف جاوید صاحب کی گفتگو سن کے کہ انہوں نے وہ تمام باتیں کی ہیں جو میں کہتا یا ہمارے دیگر احباب کہتے تو شاید ہم لوگ اتنا اچھا لفظی جامہ نہ پہنا سکتے، بالکل چھپتے بھی رہے اور سامنے دکھائی بھی دیتے رہے، کہہ بھی گئے اور کچھ کھا بھی نہیں، اور وہ تمام باتیں جو ہم کہنا چاہتے ہیں انہوں نے سبھی سمیٹ دی ہیں، اور یہی ایک سینئر آدمی کا جو ہے نا وہ فائدہ ہوتا ہے، ان سے کچھ سیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ بالکل بے شک۔ اشرف جاوید صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے کمال گفتگو کی ہے، ساری کتاب کو اور سارے تبصروں کو سم اپ کر دیا آپ نے۔ بڑی مہربانی سر، بڑی دریا نوازش، کو کوزے میں بند کر دیا آپ نے ایک طرح سے۔ اب میری ایک آپ سے گزارش ہے جی، کہ میں نا 2-3 دن پچھلوں سے اپنا مجھے بخار آ رہا ہے، میں بخار میں بیٹھا ہوں، چونکہ حکم تھا آپ کا کہ میں نے آنا ہے، تو میں بہت معذرت کہ آپ کو اتنا انتظار کرنا پڑا اور آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے، تو آپ بالکل آپ آرام کر سکتے ہیں، آپ اپنا کیمرہ بند کر دیں، آپ آرام کیجیے، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ بڑی مہربانی، بڑی نوازش۔ بہت شکریہ آپ کی شمولیت کا۔ میری ایک تجویز ہے کہ اگر آپ ڈاکٹر مکرم زیدی صاحب کی کتاب پر چند جملے ابتدا میں بول کر بے شک پھر چلے جائیے، یوں کر لیجیے۔ میں ایکچولی میں نا وہ کتاب میرے پاس آئی ہے، آرزو کا دیا۔ اچھا، وہ اپنا کتاب میرے پاس آئی نہیں ہے۔ ہاں آپ کے پاس میرے میں پاس تو سب کو بھیجی ہے اور گروپ پہ بھی ڈالی ہے۔ میرے پاس جو PDF آئی ہے نا،
वो जी आरजू का दिया की आई है। जी सर, ठीक हो सही, गया, चलिए कोई ठीक है बात जी। नहीं, तो ठीक है फिर। मैं ठीक हो गया। इसलिए मैं उसको पढ़ भी चलिए नहीं सका बहुत कि बहुत शुक्रिया आपकी आमद का, आपने तबीयत नासाजी के बावजूद हमारे प्रोग्राम में बहुत शिरकत की और मेहरबानी, आप इतनी देर से बड़ी बैठे हुए बड़ी ताखिर स्वादिष्ट। भी हुई इंशाल्लाह प्रोग्राम में, आपसे बहुत माजरत। आपसे भी मुलाकात रहेगी इंशाल्लाह और इंशाल्लाह इंशाल्लाह सर बिल्कुल। मैं फिर खुशी शुक्रगुजार हूँ आपका, आपकी मोहब्बतों का। नहीं सर, मैं बड़ी मेहरबानी, बड़ी आपका हुक्म तो नहीं टाला जा सकता ना, उसकी तमीम बहुत जरूरी मोहब्बतें होती है। आप, बड़ी बहुत मेहरबानी, बड़ी मोहब्बतें आप। मेहरबानी, तो बड़ी हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान, हम चलते हैं अपने अपने शाहीन दूसरी। वल्ला साहिबा, जी प्लीज। अगर मुझे इजाजत दे दी जाए, मुझे 1 घंटे से ज्यादा हो गया, असल में ओके, मेरी भी तबीयत नासाज है, ठीक खालिद है, साहब को पता है, आप भी मैं ज्यादा देर बैठ तशरीफ ले नहीं जा सकती। सकती हैं, आपकी तबीयत नासाज है। आपका भी बहुत शुक्रिया बहुत कि आपने हमारे प्रोग्राम में शमूलियत बहुत इख्तियार की शुक्रिया। तबीयत नासाजी के बावजूद। बहुत आपकी मशकूर और ममनून हूँ। इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज। इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको खुश शुक्र और मुराबात दे। आमीन। अल्लाह और अब हाफिज। हम चलते हैं अपने दूसरे साहिब किताब की तरफ। जनाब डॉक्टर मुकर्रम जैदी साहब कनाडा से तशरीफ रखते हैं। आपकी किताब मताए मोहब्बत हमारे इसकी सदारत फरमाएंगे जनाब मंजूर साकिब साहब फैसलाबाद से। और हमारे शुरकाए गुफ्तगू हैं मोहतरम अजहर हुसैन साहब इंडिया से, रिजवान रिशाद साहब इंडिया से, जनाब नवाज गलियाना साहब इटली से, कायनात अहमद साहिबा लाहौर से, अशरफ जावेद साहब पाकिस्तान से, समरीन नदीम साहिबा लंदन से, और खालिद नक्काश साहब लाहौर पाकिस्तान से। और प्रोफेसर राना एजाज साहब, सॉरी प्रोफेसर राना एजाज साहब, जी उनका तो नाम पहले ही लिखा हुआ था और मेरे जहन से नजर नहीं आया। प्रोफेसर राना एजाज साहब। तो हम चलते हैं अपने शुरकाए गुफ्तगू की तरफ। मोहतरम अजहर हुसैन साहब, सॉरी पहले हमारे जनाब नक्काश साहब जो हैं वो थोड़ा सा अपना मेजबानी के फराइज अंजाम देंगे और कुछ कहना चाहेंगे। जी मेरे पास एक मौका है, वो ये कि मोहतरमा कायनात अहमद साहिबा फैसलाबाद से, और वो आज चूंकि फौती की वजह से पहुंच नहीं सकी हैं, उन्होंने अपना मजमून भेजा, तो मैं उसके चंद जुमले जो है वो पेश करूंगा मुकर्रम जैदी साहब की खिदमत में, और जनाब सदर की इजाजत से। जी प्लीज। जनाब सदर इजाजत है? उसके बाद जी बिस्मिल्लाह। कायनात अहमद साहिबा का मजमून है मुकर्रम जैदी साहब की किताब पर। मैं मुकम्मल नहीं, लेकिन यह है कि वक्त के मुताबिक उसको उनकी शमूलियत यकीनी बनाती हूँ, उनकी तर्जुमानी करूंगा। जी जी, उनके मजमून का नाम है, जो उन्वान है, मताए मोहब्बत, हरफे दिल, जमाले सुखन, ख्याल जीस्त। कायनात अहमद। शायरी महज इजहार जज्बात का पैरहन नहीं होती, बल्कि वो आईना होती है जिसमें किसी दर्दमंद रूह का अक्स, किसी बेदार ज़हन का शऊर और किसी साहिब नजर की बसीरत झलकती है। डॉक्टर सैयद मुकर्रम अली जैदी का शेरी मजमुआ मताए मोहब्बत इसी जौहर खलूस, सदाकत फिक्र और लताफत एहसास का नादिर इम्तिजाज है। एक ऐसा सरमाया सुखन है जिसमें जिंदगी के मुख्तलिफ मज़ाहिर लतीफ़ और दिलावेज शेरी सांचों में जलवागर हैं। ये मजमुआ इस अमर का शाहिद है कि डॉक्टर साहब की शायरी फ़कत तख़य्युल की परवाज़ नहीं, बल्कि असरी शऊर, तहजीबी वुजदान और रूहानी सोच की भी आईनादार है। इनके यहाँ वारदात कल्बी, मज़हर हयात और सदाए ज़मीर यूं बाहम मरबूत हैं, गोया हर शेर एक जहाने मानी लिए हुए है। किताब की इब्तिदा हमदोनात से होती है, जिसमें ईमानी हरारत और रूहानी नज़ाकत का निखरा हुआ इम्तिजाज पाया जाता है, और बाद अज़ां अहले बैत अतहारे अलैहिमुस्सलाम से वाहलाना अकीदत शायराना करीने से यूं मकतूब होती है कि कारी वजद की कैफियत में डूब जाता है। जो अहले बैत हैं, आले अली हैं, आले रसूल, मेरे ख्याल में फैला हुआ जमाले रसूल। बहुत अच्छा,
یہ شعری اظہار محض نسبی وابستگی کا بیانیہ نہیں بلکہ معرفت محمد و آل محمد کا فیضان ہے جو شاعر کے قلب صافی سے صادر ہوا۔ ڈاکٹر زیدی کی شاعری میں ایک معاشرتی یا شعور کی جھلک بھی نمایاں ہے۔ وہ استبدادی نظام، طبقاتی جبر اور قومی بے حسی کے خلاف ایک زندہ ضمیر کی طرح صدائے احتجاج بن کر ابھرتے ہیں۔ ان کے اشعار کہیں نوحہ وطن ہے، کہیں مناجات دل، اور کہیں ایک جرت مند فکر کی گونج جو بے باکی سے حرف حق ادا کر دی ہوئی مظلوم کے ساتھ کھڑی ہے۔ قاضی سے نا انصاف ہوا میرے نگر میں، قاضی سے نا انصاف ہوا میرے نگر میں، زنداں میں مظلوم یہاں عام ملیں گے۔ تو یہ ان کا مضمون تھا، اس میں سے میں نے 2 پیراگراف عرض کر دیے، یہ ان کی ترجمانی تھی، تو میرا خیال ہے کہ کافی ہو گیا۔ بہت جی، شکریہ آپ کا۔ بہت خوبصورت، آپ نے بہت اچھی ترجمانی کی اور بہت خوبصورت مضمون انہوں نے لکھا تھا۔ اور میں جناب صدری کی اجازت سے کچھ چند لائنیں مکرم صاحب کی کتاب پر کہنا چاہوں گی۔ جی بسم اللہ۔ جی، ڈاکٹر مکرم زیدی کی کتاب متاع محبت۔ میرا کل اثاثہ متاع محبت، لبوں پر ہے ہر پل صدائے محبت، ہوئے اس طرح آشنائے محبت، مجھے ہر قدم راس آئے محبت۔ احباب، یہ قطع ڈاکٹر مکرم زیدی کی کتاب متاع محبت میں موجود ہے، اور یوں لگتا ہے کہ زیدی صاحب نے یہیں سے متاع محبت پسند فرمایا ہے۔ 216 صفحات پر مشتمل آپ کی کتاب ڈاکٹر نوید امام، سید اقبال حیدر، انیس احمد، سہیل اقبال، عبدالباسط اور محسن کاظمی کے مضامین سے آراستہ ہے۔ اس کے بعد مکرم علی زیدی نے میری بات کے عنوان سے اپنی کتاب کے بارے میں وضاحت سے بتایا ہے۔ ہمارے بہت سے سینئر دوستوں نے ارکریزی کے بعد اس کتاب کو کیسا پایا ہے، آئیے ہم ان کی گفتگو سنتے ہیں۔ تو اب میں دعوت دوں گی شرکائے گفتگو میں، ہمارے ساتھ موجود ہیں محترم اظہر حسین انڈیا سے۔ اظہر حسین صاحب ابھی مجھے نظر آئے جی تھے۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی مجھے آواز آ رہی ہے؟ جی اب بالکل آواز آ رہی ہے، لائٹ بھی آ رہی ہے۔ جی بہت شکریہ باجی۔ تو صدر محترم کی اجازت سے میں اپنا تبصرہ شروع کروں؟ جی جی بسم اللہ۔ جی شکریہ محترم۔ آج محترم سید مکرم علی زیدی صاحب کی کتاب متاع محبت پر کچھ کہنے کے لیے بزم غالب کی جانب سے اس پروگرام میں مجھے مدعو کیا گیا۔ میں بزم غالب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جس نے مجھ جیسے اردو کے ایک ادنا طالب علم کو اس لائق سمجھا۔ متاع محبت مکرم زیدی صاحب کی کئی دنوں اور راتوں کی محنتوں کا نتیجہ ہے۔ اپنی تمام تر مصروفیات کے باوجود شعر و سخن کو اتنا وقت دینا اپنے آپ میں ایک بہت بڑی بات ہے۔ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں محترم مکرم زیدی صاحب اور ان کے اہل خانہ کو اس کاوش کے لیے۔ تبصرہ کرنے کے لیے میں نے ابتدا کی 10 غزلوں کو چنا، حالانکہ بزم کی جانب سے کم از کم 15 غزلوں کے مطالعے کا حکم تھا، لیکن میں نے صرف 10 غزلوں کو ہی اپنا موضوع سخن بنایا۔ احباب بزم، میری نظر میں اردو شاعری دنیا کی سب سے آسان ترین صنف ہے۔ ایک بچہ بھی کہہ سکتا ہے کہ کل خالہ گھر آئی تھی، لڈو پیڑے لائی تھی۔ بے شک ہر لحاظ سے مندرجہ بالا شعر مکمل ہے اور کسی بھی محفل میں پڑھا جا سکتا ہے، داد التحسین وصول کی جا سکتی ہے۔ اکثر و بیشتر شعراء اکرام سماعت کی پختگی کے سبب شعر کہہ لیتے ہیں اور کچھ شعراء شعر کہہ کر گنگنا لیتے ہیں۔ یہ عمل شعر کو بحر میں رکھنے کے لیے کارآمد ثابت ہوتا ہے، لیکن بزم میں موجود میرے اساتذہ میری اس بات سے اتفاق کریں گے کہ علم عروض نام کی بھی ایک چڑیا ہوتی ہے۔ شاعر اگر اسے پنجرے میں رکھنے کی استطاعت نہیں رکھتا تو کم سے کم اسے خیال میں رکھنا تو ضروری ہے۔ علم عروض کی معلومات کے بنا شاعری کرنا ایسا ہی ہے جیسے بغیر ڈگری کا ڈاکٹر مریض کو دوا دے، لگ گئی تو لا نہیں تو خواہ۔ متاع محبت کو جیسے ہی میں نے کھولا، غزل پہ آنے سے پہلے ہی انتصاب میں ایک شعر تھا،
میں لکھنے جب بھی بیٹھا ہوں حیات مختصر اپنی، میں لکھنے جب بھی بیٹھا ہوں حیات مختصر اپنی، میں لکھنے جب بھی بیٹھا ہوں حیات مختصر اپنی، شروع تم سے ہوئی ہے ختم بھی تم پر ہی ہوتی ہے۔ یہ شعر ظاہر ہے بحر حضرت مسمن سالم میں ہے، جس کے افعال پہ آپ صدر محترم بھی جانتے، مفاعل مفاعل 4 مطلب ہے۔ اس بحر میں غالب صاحب کا ایک مشہور شعر ہے کہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے۔ اگر مکرم زیدی صاحب کے شعر کی تختی کی جائے تو مصرع ثانی بے وزن اور بے بہر کہلائے گا۔ ٹھیک ہے، دراصل ہم سماعت پر بھروسہ کر کے زیادہ تر شعر کہتے ہیں، اور جو لفظ جس طرح ہماری سماعت میں موجود رہتا ہے ہم اپنے اشعار میں اسے اسی طرح استعمال کرتے ہیں۔ یہاں بھی صاحب کتاب سے یہی غلطی سرزد ہوئی، شاعر نے لفظ شروع کو شین، رے اور واو تک ہی محدود رکھا، جس طرح ہم عام بول چال میں لفظ شروع کو بغیر عین کے ادا کرتے ہیں۔ یہی بات اس شعر کو بے بہر کر گئی۔ جزاک اللہ۔ شروع لفظ کی عین گر گئی اور شعر بے وزن و بے بہر ہو گیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ عین والے لفظ کو شاعر عین کی جگہ غین رکھ کر اپنے اشعار میں باندھے تو اس طرح کی غلطی سے بچا جا سکتا ہے۔ بہرکیف کتاب کے مطالعے کا پہلا پڑاؤ ہی ہمارے لیے افسوسناک تھا، اور اب ہم نے کتاب کے مطالعے کے عروضی پیمانے پر شروع کر دیا۔ جیسے جیسے چلتے گئے اغلاط کی بھرمار عروضی طور پر نظر آتی گئی اور ہم نے نشاندہی شروع کر دی۔ 10 غزلوں کے مطالعے میں ہی ہمیں کئی اشعار بے وزن اور بے بہر ملے، جو کہ کسی بھی شعری مجموعے کی صحت کے لیے بالکل بھی اچھی بات نہیں ہے۔ 5 منٹ کا قلیل وقت ہمیں دیا گیا ہے، جی جو کہ پورا ہی ہو گیا تقریباً۔ دامن وقت میں اب گنجائش نہیں ہے بچی ہے، جی لہذا گفتگو کو یہیں ختم کیا جاتا ہے۔ بہت شکریہ۔ اگر آخری جملہ بازی کہ اگر صاحب کتاب چاہے تو ہم سے پرسنل رابطہ کر سکتے ہیں۔ جی جزاک اللہ بالکل، خیرن کثیرا۔ بہت شکریہ آپ کا، بہت شکریہ۔ اظہر صاحب مضمون ابھی عطا آپ کر دیجیے گا ہمیں۔ جی تبصرہ بالکل سر، فرمائیں۔ اصل میں بالکل مضمون نقاش صاحب، بالکل واٹس اپ کر دوں گا میں جانی صاحب کو۔ اور ہمارے سر ساتھ وہ موجود ہیں بالکل ہمیں عطا کیجیے گا تاکہ ہم بھی سیکھیں، دوسرے لوگوں کو بھی سیکھنے کا موقع ملے گا۔ جی بالکل جی نہیں، ہم جوائن ہی اس لیے ہوئے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کو سیکھیں اور سکھائیں اور یہ سلسلہ جو ہے آگے بڑھاتے رہیں۔ جی جزاک اللہ۔ بالکل بالکل، نہیں بہت جی بھائی، خوبصورت تبصرہ آپ نے کیا، بہت ساری چیزیں آپ شکریہ کی طرف باجی، سیکھا۔ باجی شکریہ۔ بہت شکریہ۔ رضوانہ رشاد صاحبہ انڈیا سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، میں ان سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ رضوانہ رشاد صاحبہ۔ رضوانہ میوٹ ہے آپ کا مائک۔ جی السلام علیکم۔ جی صدر وعلیکم صاحب کی السلام۔ وعلیکم اجازت سے، السلام۔ جی جی صدر صاحب کی بسم اللہ۔ اجازت سے میں بغیر تمہید کے ہوئے 5 منٹ میں ختم جی بسم کرنا ہے، اللہ۔ کتاب پر آتی ہوں میں۔ عنوان ہے مکرم زیدی صاحب کی شاعری، زیدی صاحب کی شاعری، جس کی محترم شخصیت کی شاعری پر بات کرنا آسان کام نہیں۔ شاعری پر تبصرہ وہی کر سکتا ہے جو کوزے کو سمندر میں بند کرنے کا ہنر جانتا ہو۔ مجھے اپنی کمائیگی کا شدت سے احساس ہے، مگر میں نے شوق سے متائے محبت کو پڑھا۔ تمام کلام پڑھ کر میرے ذہن میں جو تاثر ابھرا اس کے 2-3 پہلوؤں پر بات کروں گی۔ وقت کی قلت اور 5 منٹ کی پابندی پیش نظر ہے۔ زیدی صاحب عام فہم انداز میں شاعری کرنا پسند کرتے ہیں، اور عام فہم شاعری کا یہ کمال ہے کہ ہر قاری شاعری سنتا ہے اور سر دھنتا ہے۔ دیکھیے، ہم سرے بزم جو حال بیان کرتے ہیں، سننے والے ہمیں شاعر ہی کہا کرتے ہیں۔ اپنے دشمن ہرائے بیٹھا ہوں، سارے موسم چرائے بیٹھا ہوں،
अब अंधेरे से डर नहीं लगता, मैं दिए भी बिछाए बैठा हूँ। जैदी साहब महबूब से इस तरह शिकवा करते नजर आते हैं, साथ मेरे चलते हो हम सफर नहीं होते, दास्तां तो सुनते हो बाखबर नहीं होते, बेरुखी उसकी जैदी समझ आए ना कि वफा उम्र भर और भुलाया नहीं। जैदी साहब माशरे के दर्द को अपना दर्द समझते हैं, फरमाते हैं, खाजी से ना इंसाफ हो मेरे नगर में, जिंदा में मजलूम यहाँ आम मिलेंगे। गुलामों को कभी जंजीर की हाजत नहीं हुई, शऊर हाल हो ये कौम की हालत नहीं हुई। जैदी साहब गमे दौरान के साथ साथ गमे जाना के कर में भी मुब्तला नजर आते हैं। देखिए, कभी नजरें चुराना और वो सरगुशियां करना, ताल्लुक है कोई ऐसा बता देना ही बेहतर है। मेरी गजलों में तेरा जिक्र आया है, महकी है कहानी उसको जैदी की सुना देना ही बेहतर है। जैदी साहब आइंदा के भी शायर हैं और आइंदा के वाक़यात यूं बयान करते हैं, सुकून ज़ीस्त में जैदी तलाश करता रहा, वो ज़ात पूरी वो राहें तलाश करता रहा, मैं तो रहूंगा यूं ही ताहशर अकेला ही, वो हम सफर हो जो उसको तलाश करता रहा। इंसानी फितरत के ऐन मुताबिक कभी मुकर्रम जैदी साहब का लहजा तल्ख हो जाता है। देखिए, जनाजा अब न उठेगा, न मातम लाश पर होगा, खुशी जैदी नगर में हो न हम लिखते जाते हैं। जैदी साहब रंगे तगज़ुल में भी खूब अशार कहते हैं। देखिए, मना हुई नहीं है क्यों भी यार बावजूद उसके मेरे दिल से तुम्हारी आशनाई नहीं जाती, मना हुई नहीं है कहूँ भी बावजूद उसके मेरे दिल से तुम्हारी आशनाई नहीं जाती। कभी वो गुफ्तगू में बुकलाहट मुस्कुराना भी मेरे दिल को मिली, उल्फत सराई नहीं जाती, वो मेरे देखने पर मुस्कुराना और शर्माना, अदाए वस्ल की मुझको बड़ाई याद आती है। वक्त की तंग दामनी के पेश नज़र में अपनी गुफ्तगू का इख्तिताम करती हूँ इस दुआ के साथ कि अल्लाह करे जोर कलम और ज़्यादा। आप सबकी समातों का शुक्रिया, और मुझे आपने बुलाया और मुझे ये पहली बार मैंने तबसरा किया है, बहुत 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 शुक्रिया शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया आपका जी। रिजवाना साहिबा, आप तशरीफ लाई और आपने बहुत खूबसूरत ख्यालात का इजहार किया। और हमारे साथ मौजूद हैं जनाब नवाज मोहम्मद गलियाना साहब। मैं उनसे कल्याणा मुल्तमिस हूँ कि वो साहब अपने ख्यालात का इजहार पहले करें। मौजूद नहीं है, तो राना एजाज साहब मौजूद है, और उनसे पहले मैं एक मिसरा जो है उसको दुरुस्त करना चाहूंगा। अब वो मैं बचपन से ही गलत सुनता आ रहा हूँ, गलत पढ़ता आ रहा हूँ। वो दाग साहब का एक मिसरा है जनाब सदर कि अल्लाह करे जोरे रकम और ज्यादा। जी ये इस तरह मिसरा है, और इसमें अल्लाह की पूरी है भी अदा होती है, और जोरे जी रकम जिसको अमूमन हम जोरे कलम कह देते हैं। तो ये मैं एक अपनी तरफ से चाह रहा जी था जी कि थोड़ी सी इल्मी बात करूं अल्लाह ना, करे मैं जोरे कलम नादान बच्चा और हूं। ज्यादा। नहीं, 5 मिनट अल, पूरी करना था, पूरे करना था, तो इतनी स्पीडीली मैंने पढ़ा है चलें, कई अल्लाह उसमें। करे जोरे रकम और ज्यादा। अच्छा, जी बिल्कुल इसी प्रोफेसर तरह है। राना जी, प्रोफेसर राना अल्लाह एजाज करे साहब जोरे तशरीफ कलम ले आए और हैं। ज्यादा। मैं उनसे मुल्तमिस हूँ बहुत ही अदब से कि वो अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। जनाब राना एजाज साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेसर जी वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम जी सलाम। अल्लाह का अच्छा, तो शुक्र। आप अपने खूबसूरत तबसरे से नवाजिए। जी बिल्कुल। जीनत मसनद सदारत जनाब मंजूर साकिब साहब, साहब जनाब किताब सैयद मुकर्रम अली जैदी साहब, नाज़्म तकरीब, मुंतज़मीन बज़्म गालिब, मेरे लिए ये अमर इंतहाई मसरत का बायस है कि आपने जो ये गुलदस्ता आज आरास्ता और पैरास्ता किया है, इसके लिए मैं खुद एक मुंतज़म रहा हूँ। मुझे एहसास है कितनी मेहनत, कितने शब व रोज़ इसके लिए
लगाने पड़ते हैं। बहरहाल इसकी कामयाबी पर मैं बज़्म गालिब को मुबारकबाद पेश करता हूँ। बहुत शुक्रिया। मैं अपने इस मज़मून नमा खाके को की तलखीस आपके सामने रखूंगा ताकि वक्त का जो है ना वो एहसास रहे। डॉक्टर सैयद मुकर्रम अली ज़ैदी साहब किताब मताए मोहब्बत, एक फ़िक्री और फ़नी जायज़ा। बैरून मुल्क मुक़ीम वबस्तगान शेर व अदब फ़िक्री एतबार से ज़्यादा हसास वाक़या हुए हैं। प्यारों से दूरी का एहसास और हुब्बे वतन हर दम दामन गिर रहती है। ऐसे पस मंज़र में जब शायरी ज़रिया इज़हार ठहरे तो उसमें रोमानी और ज़मानी रवैये दर आते हैं। डॉक्टर सैयद मुकर्रम अली ज़ैदी की मताए मोहब्बत को भी इस पैमाने से जुदा नहीं किया जा सकता। मौसूफ दौलत एहसास से मुज़य्यन है और सबसे बढ़कर इस्लाह अहवाल समाज के ख्वाहिशमंद भी। जब वो अपने कुर्बो जवार में ज़ईफ़ुल एतक़ादी और गैरुल्लाह की पूजा पाठ के दिलखराश मनाज़र देखते हैं तो उसे इज्तिमाई बुज़दली करार देते हैं और ऐसे आलम में यूं गोया होते हैं कि बुज़दली के दामन में सारी कौम सोती है, मस्जिदें भरी हैं आज शिरक करने वालों की। सैयद मुकर्रम की निस्बत आले रसूल से है और वो इस ताल्लुक खातर को बड़ी शेरी दुनिया अपनी शेरी दुनिया की जीनत बनाते हैं। वो जो हज़रत अल्लामा इकबाल ने कहा था ना कि सुरमा है मेरी आंख का खाके मदीना और नजफ, यूं सैयद मुकर्रम हज़रत अल्लामा के पैरोकार दिखाई देते हैं और एक बावकार जिंदगी के लिए अमली किरदार गोया किरदार का गाजी बनने के कायल हैं। बातल कुफ्तों के मुकाबल सर झुकाने से सर कटाना अफसल गर्दानते हैं। इसका इजहार उन्होंने बड़ी खूबसूरती से किया है। इस तरह के जीने को जिंदगी नहीं कहते, इस तरह के जीने को जिंदगी नहीं कहते, सर कटाने पड़ते हैं सर उठा के चलने को। बहुत काश ये अरूज पर बहस करने वाले मेरे दोस्त इस शेर को भी देख लेते। सैयद मुकर्रम का अज़्म समीम मौत से खौफ नहीं खाता, कूचा महबूब की संगीनी हो या जाबर हुक्मरानों की रवश फरोनियत। मुकर्रम सुन्नत हुसैनियत के अलमदारी करते हुए ऐसे जुल्मत कदों से नबर्द अजमा होना जानते हैं। उनका कहना है मौत से क्यों मुझे डराते हो। जी साहब सदर, मौत से क्यों मुझे डराते हो, हम कफन में हैं लिपटे बचपन से। अगर इंसान को समाजी अमल में आसाइश के तमाम तर मौके मुयस्सर और इन सब मुयस्सर हों और इन सब के बावजूद वो खुद साख्ता हदूदो कयूद का पाबंद बन जाए और अपनी ज़ात को किसी बड़े मिशन के हसूल के लिए सब्र आजमा इम्तहान से गुजारता रहे, ऐशो निशात की बजाय फ़क्र फाका इख्तियार करे, मजीद बरा ज़ब्त नफ्स को शार बना ले, अंजामे कार मंजिल मुराद पा जाता है। ऐसे नकूश मताए मोहब्बत में भी देखे जा सकते हैं, जैसे घर चाहते हो नापना शिद्दत को दर्द की। क्या खूबसूरती है। घर चाहते हो नापना शिद्दत को दर्द की, प्यासे रहो तुम हाथ में सागर लिए हुए। बहुत अच्छे। मादियत के इस दौरे कशाकश में मुकाबल दुश्मन वो नुकसान नहीं पहुंचाता जितना शुगर कोटेड मुनाफिक अपना पहुंचाता है। ऐसे आस्तीन के सांप कूचा बाजार में बाकसरत पाए जाते हैं। सैयद मुकर्रम ने ऐसे स्याह बख्तों का तज़किरा यूं किया है, ये कब कहा था नज़ारों से खौफ आता है, मुझे तो चांद सितारों से खौफ आता है। मैं दुश्मनों के किसी वार से नहीं डरता, मुझे तो अपने ही प्यारों से खौफ आता है। इसी बात को आगे बढ़ाते हुए दूसरे मकाम पर यूं गोया होते हैं, गैरों में कहाँ ताकते आजार है इतनी, जो जख्म नजर आए ये अपनों ने दिए हैं। आखिरी पैराग्राफ। अल किस्सा सैयद मुकर्रम फिक्री एतबार से एक तवाना आवाज रखते हैं।
फनी एतबार से बाज़ मकामात पर झोल दिखाई देता है, अपने आबा की निस्बत और कसरत मुतालिया उनकी इस नातमामी को तमाम कर सकता है। राकमल हरूफ मसूफ के लिए दुआ गो रहेगा। वमा अलैना इल्लल बलाग। अल्लाह बहुत हाफिज। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया सर, वाह, आपने बहुत मुफस्सल और जामे तबसरा फरमाया, बहुत शुक्रिया। बहुत खूब। और हमारे साथ मौजूद है जनाब नवाज गलियाना साहब, अगर मेरी आवाज़ सुन रहे हैं तो प्लीज़ वो अपने खूबसूरत ख्यालात का इजहार करें। गलियाना साहब, मुझे लगता है कि उनकी कोई मसरूफियत या तबीयत की खराबी है, जिसकी अच्छा, वजह से मेरा भी ठीक, राब्ता नहीं हो रहा उनसे। ओके। तो हमारे साथ समरीन नदीम साहिबा तो मौजूद नहीं है, लेकिन उनके तरफ से मैं चंद लाइनों का इजहार करना चाहूँगी मताए हयात पे, जो उन्होंने हमें भेजी हैं, अगर सदर साहब की इजाज़त से। जी बिस्मिल्लाह। जी, समरीन कहती हैं कि मुकर्रम साहब की किताब मताए मोहब्बत मंजर आम पर आई है। नाम से ही जाहिर है कि उन्होंने मोहब्बत की सल्तनत संभाली हुई है और वो उसको अपनी मताए हयात समझते हैं। इनका कलाम अपनी मिसाल आप है। पढ़कर बहुत अच्छा लगा। सच्चाई से लबरेज डॉक्टर साहब का मजमुआ है। वतन से बेइंतहा मोहब्बत करते हैं और इन और बाकी उन्होंने तमाम लोगों का शुक्रिया अदा किया है कि उन्होंने जिन लोगों ने उनकी किताब पर तबसरा फरमाया। वो कह रही है मैं ट्रैवल में हूँ, इस वजह से मैं हाजिर नहीं हो सकी हूँ, उसके लिए माजरत। और जनाब खालिद नक्कार साहब का भी बहुत शुक्रिया अदा किया है कि उन्होंने इस प्लेटफॉर्म पे उन्हें मदऊ किया, और शाहीन बरलास साहब का भी उन्होंने बरलास साहबा का भी उन्होंने शुक्रिया अदा किया है, और तमाम शोरा शायरा का। तो हमारे साथ अब मौजूद है आप जनाब साहब भी है, शाहीन बरलास साहब भी कहेंगे हम आपको। नहीं नहीं, वो तो गलती से हो जाती है ना, इंसान से वही हो गई है। तो अच्छा, हमारे साथ मौजूद हैं खालिद नकार साहब का भी नंबर आगे है कि वो मताए हयात पे अगर कुछ कहना चाहते हैं तो प्लीज अपने ख्यालात का इजहार करें। थैंक यू। मैम, वक्त काफी हो गया है, तो अब जनाब सदर की तरफ हम आते हैं। ठीक है, जनाब सदर से मैं मुल्तमिस हूँ कि वो अपने ख्यालात का इजहार करें। जनाब मंजूर साकिब साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मैं उनसे निहायत अदब से उनको दावत सुखन दूँ दी के वो आएं और अपना कलाम अपना इजहार करें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो ये है कि ये जो तनकीदी नशिस्त का आगाज हुआ है, जी, ये बहुत ही जुर्रतमंदाना कदम है। अच्छा, बहुत शुक्रिया। क्योंकि हाँ, इस हवाले से कि जैसे पॉलिसी का इजहार किया गया है नक्काश साहब ने, जी इसमें सब लोगों को ज़्यादा मुआफ़क़त नज़र नहीं आएगी, क्योंकि अमूमन हम इस बात के आदी हैं कि हमें बस तारीफ़ सुनने को मिले, सही तनकीद ना हो और हमारी खराबियों और कोताहियों से हमें आगाह ना किया जाए। लेकिन ये है कि ये अगर सीखने के अमल को सामने रखा जाए कि हर इंसान दम आखिर सीखता है और उसे सीखना चाहिए, क्योंकि जिसने अकमलियत का दावा कर दिया गोया उसने जहालत को गले लगा लिया। सो ये है कि कितने ही शेरी मजमूए सामने आ जाएं, कितने ही बाल सफ़ेद हो जाएं, इंसान सीखता रहता है और उसे जी सीखना चाहिए। तो ये असल में अपनी ज़ात की तकमील होती है, ज़ात की बेहतरी के लिए कोशिश होती है। अमूमन जो लोग अपनी तनकीस को कबूल करते हैं और अपनी उसकी तब्दीली लाकर अपने आप को बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं, वो वाकई एक अच्छी मकाम पर पहुंचते हैं और लोग फिर उनसे सीखते हैं। सो इंतज़ामिया की इस हवाले से बहुत काबिल कदर ये कोशिश है। तो आज जिन दोस्तों ने मताए मोहब्बत पर गुफ्तगू की है, तो उसमें पहले तो मोहतरमा शाहीन बरलास साहबा ने किताब का इब्तदाई तारुफ कराया है और उसके बाद उन्होंने मौका दिया है कि बाकी दोस्त अपनी गुफ्तगू करें। इसमें प्रोफेसर राना इजाज हुसैन साहब ने भी काफ़ी पुरमग़ज़ गुफ्तगू की है। उसमें उन्होंने बताया है कि मुकर्रम जैदी साहब के कलाम में रूमानी और ज़मानी बू कलमूनी मौजूद है। यानी जाहिर है कि जो शख्स अपनी खाके वतन से दूर होता है उसे वतन की याद तो आती है,
اور اس میں وہ بات کہتا بھی اپنے جذبات کا اور خیالات کا اظہار کرتا ہے، تو اس کے ساتھ ساتھ چونکہ ایک محبت کا جو جذبہ ہے یہ بھی ایک بنیادی انسانی فطری جذبہ ہے، اور شاعر خاص طور پہ اس بات کو محسوس کرتے ہیں اور اسے اپنے اچھے الفاظ میں کہنے کی کوشش کرتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ مکرم زیدی صاحب اصلاح معاشرہ کے لیے بھی انہوں نے جو شعر سنایا اس حوالے سے اصلاح معاشرہ کے خواہش مند ہیں۔ پھر ایک ایسا شعر سنایا جس میں انہوں نے مسجدوں میں شرک کے حوالے سے بات کی ہے۔ تو بعض شاعری کچھ تھوڑی سی تبلیغی نوعیت کی ہوتی ہے، لیکن عام طور پر کہا جاتا ہے کہ شاعری وہ گراں قدر ہے جس میں آفاقیت زیادہ ہے، جس میں ہمہ گیری زیادہ ہے۔ تو بہرحال یہ ایک ان کی کاوش ہے، تو وہ ان کے اپنی نظریہ ہے جسے وہ پھیلانا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد ظاہر ہے کہ منافقت سے ہر شخص بظاہر برا سمجھتا ہے اور آستین کے سانپوں سے بھی بچنے کی کوشش کرتا ہے، اور ان حوالوں سے اعجاز حسین صاحب نے گفتگو کی ہے۔ البتہ انہوں نے یہ تسلیم کیا ہے کہ کئی جگہ فنی جھول مجھے محسوس ہوا ہے ڈاکٹر سید مکرم علی زیدی صاحب کی کتاب متاع محبت میں۔ جی محترمہ سمرین ندیم سمر صاحب کا جو مضمون سامنے آیا ہے اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ شاعر جو ہے وہ سچائی کا امین ہے اور اس کے ساتھ ساتھ وطن سے محبت کا قائل بھی ہے۔ محترمہ کائنات احمد کا مضمون بھی سامنے آیا ہے، چونکہ وہ کسی سبب سے شامل نہیں ہو سکی۔ انہوں نے بتایا کہ یہ شاعری جو ہے وہ ایک شخص کا اس کی ذات کا آئینہ ہوتی ہے، اور حضرت مکرم زیدی صاحب کی شاعری میں بھی عصری شعور پایا جاتا ہے، واردات قلبی پائی جاتی ہیں، اور انہوں نے اسپیشلی ذکر کیا کہ حمد نعت اور سلام کے حوالے سے انہوں نے جن خیالات اور جذبات کا اظہار کیا ہے وہ قابل قدر ہیں، چونکہ وہ ماشاءاللہ سید گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں۔ کائنات احمد نے یہ بھی بتایا ہے کہ معاشرتی آشوب کا ذکر بھی ان کے کلام میں پایا جاتا ہے۔ اس کے بعد محترمہ رضوانہ رشاد تشریف لائیں۔ انہوں نے بتایا کہ سید صاحب کی شاعری جو ہے وہ عام فہم شاعری ہے، جس میں غم جانا بھی پایا جاتا ہے اور غم دوراں کا تذکرہ بھی موجود ہے، اور رنگ تغزل میں کچھ اشعار مجھے محسوس ہوئے ہیں۔ اس کے بعد محترم اظہر حسین صاحب انڈیا سے تشریف لائے ہیں۔ انہوں نے مبارکباد دی ہے صاحب کتاب کو، اور اس کے بعد انہوں نے بتایا کہ میں نے 10 غزلوں کا بالتفصیل مطالعہ کیا ہے، اگرچہ آرڈر تھا کہ 15 کم از کم چیزیں سامنے رکھی جائیں۔ انہوں نے اظہر حسین صاحب نے شاعری کے بہت ہی اچھے رموز کو آشکار کیا ہے اور بہت ہی گہری اور خوبصورت باتیں کی ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ شاعر لکھتے کیسے ہیں، تو انہوں نے بتایا کہ جو ایک ردم کو محسوس کرتے ہیں وہ گنگنا کے لکھتے ہیں، تاکہ اس گنگناہٹ میں ان کا بحر اور وزن جو ہے نا وہ کافی حد تک مناسب رہتا ہے۔ اس کے بعد وہ دیکھتے ہیں کہ ہاں جو پیمانہ عروض ہے اس میں کہیں کوئی سکم تو نہیں، کوئی جھول تو نہیں، پھر اس کو مزید اسے بہتر کرتے ہیں اور عروض کے پیمانے میں لاتے ہیں، اور یہ بالکل درست طریقہ کار ہے جو انہوں نے بتایا ہے۔ انہوں نے ایک شعر پڑھا جس میں وہ شروع کا لفظ آیا ہے، تو جب انہوں نے شعر سنا تھا تو بحال محسوس ہوا تھا، اور عموماً یہ غلطی ہم دوست کرتے ہیں کہ شروع کو جو ہے وہ عین کے بغیر ہم پڑھتے ہیں، حالانکہ یہ صحیح جس کا جو تلفظ ہے وہ شروع یعنی عین تک اس کو پڑھنا چاہیے۔ جیسے ابھی نقاش صاحب بھی ذکر کر رہے تھے کہ اللہ جو ہے وہ پورا پڑھنا ہے کہ ہے تک اس کی آواز آئے، اللہ جو ہے وہ درست نہیں ہے، تو اسی طرح شروع جو ہے وہ درست نہیں ہے، شروع درست ہے۔ اور انہوں نے اس کو ٹھیک کرنے کا طریقہ بھی بتایا ہے کہ شروع کے لفظ کو آپ شروع غین اسے سمجھ لیں،
اور جس میں غین تک کا وزن درست محسوس ہو، مصرے میں وہی چیز کہیں. تو یہ بہت ہی قیمتی چیزیں اظہر حسین صاحب نے بتائی ہیں، لیکن چونکہ وقت کی کمی تھی، انہوں کا مضمون تو بڑا طویل تھا اور ظاہر ہے کہ بڑا قیمتی ہوگا، جس سے بہت سے لوگوں کو سیکھنے کا موقع ملے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ، اور دوسری بات یہ ہے کہ متاع محبت PDF میں مجھے بھی موصول نہیں ہوئی، جیسے کہ اشرف جاوید صاحب کو وہ کتاب غالباً متاع محبت کے بات ہو رہی تھی یا کون سی نہیں موصول ہوئی. بہرحال میں اس کا مطالعہ تو نہیں کر سکا، لیکن میں نے کہا شاید یہ پالیسی ہو کہ دوسروں کے خیالات کو دیکھ کر ہی جس کو ہم بائنڈ اپ کرتے ہیں تو وہی کافی جانا جاتا ہے. بہرحال میں متاع محبت کے لکھاری ڈاکٹر سید مکرم علی زیدی صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں، اور ان کی شعر سے جو محبت ہے اس کی داد دیتا ہوں. مجھے امید ہے کہ وہ اس اپنے ذوق کو قائم دائم رکھیں گے، اور ہمیں آئندہ بھی کچھ نہ کچھ ان کی طرف سے ملتا رہے گا. بہت شکریہ. بہت خوبصورت، بہت شکریہ جی. بہت شکریہ سر، بہت خوبصورت آپ نے تبصرہ فرمایا. منظور ثاقب صاحب فیصل آباد سے ہمارے ساتھ تھے، اور انہوں نے بہت ہی جامع اور بہت مفصل نام بنام سب کا لکھے، متاع حیات پہ انہوں نے تبصرہ کیا. بہت شکریہ سر آپ کا. تو جناب خالد نقاش صاحب کچھ اظہار کرنا چاہیں گے اگر آخر میں؟ ہمارا پروگرام اختتام کو پہنچا. بہت شکریہ آپ لوگوں کی آمد کا، سب کا. آپ لوگوں نے اپنا قیمتی وقت دیا، اور اگر مجھ سے کوئی غلط جی بولیں. کیا سید مکرم صاحب سے کوئی کلام سنا جا سکتا ہے؟ صاحب کتاب کو یہ تو اعزاز ملنا چاہیے. جی سید مکرم صاحب سے بالکل کلام ملنا چاہیے، اور وہ اپنے اعزاز سے خیالات کوئی کے مسئلہ نہیں ہے. لیکن جب ہم نے وہ اصول وضع کیے تھے تو اس میں بتایا تھا کہ جناب صدارت کے بعد کسی کو گفتگو کی اجازت نہیں ہوگی. ٹھیک ہے، تو ہم آئندہ کوشش کریں گے کہ جو ابتدا میں صاحب کتاب کو موقع دیا جائے اگر وہ بات کرنا چاہے، لیکن تبصرہ نگاروں سے پہلے، تاکہ وہ اپنی بات کی وضاحت نہ کر سکے کہ مجھے یہ اعتراض تھا. تو یہ ہم انہیں 2-4 منٹ ضرور صاحب کتاب کو دیں گے نیکسٹ انشاءاللہ. آج چونکہ پہلی کتاب نے وقت بہت زیادہ لے لیا تھا، تو اس لیے پھر یہ مسئلہ آ گیا کہ ہم صاحب کتاب کو شروع کے 2-4 منٹ نہیں دے سکے. کچھ ہمارا پروگرام بھی دیر سے شروع ہوا، 5-7 منٹ موبائل کے مسئلے تھے. انشاءاللہ آئندہ ہم یہ ضرور ملحوظ خاطر رکھیں گے. چلیں، بہت شکریہ. بہت شکریہ آپ تمام احباب کا بہت شکریہ. آج آپ نے جتنا اچھا پروگرام سب نے سجایا، یقین کریں آپ سب میرے لیے باعث فخر ہیں. اور بزم غالب کا آج کا پروگرام بہترین پروگرام تھا، اور دونوں پروگرام لاجواب تھے. ہر ایک نے جو بے لاگ بات کی ہے اس نے مجھے بہت خوش کیا، مجھے بہت لطف آیا، اور یقیناً ہم سب کو سیکھنے کا بہت موقع ملا. آپ سب کا بہت شکریہ. بہت شکریہ جی. بہت شکریہ تمام لوگوں کا بھی، میری طرف سے بھی. اور آپ لوگوں نے اپنا قیمتی وقت دیا اور آپ لوگ تشریف لائے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ملاقات ہوتی ہے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.